अप्रैल 1958 में लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया तो इनके पास से 3100 तोला सोना बरामद हुआ। कराची कस्टम हुक्काम ने जब प्रेस हेडआउट में बताया कि इन्होंने 2000 तोला सोना जब्त किया है जो पुलिस की तहवील में मौजूद है, तो इस मुसाफिर ने इनकी इस्लाह की कि ये 2000 नहीं बल्कि 3100 तोला सोना था। ये शख्स जल्द ही जेल से रिहा हो गया और सिर्फ 5 माह बाद ही कसूर के करीब वाक़े सरहदी गांव में नमदार हुआ, जहां इसे अमृतसर पुलिस से बचने के लिए सोने की 45 ईंटें छोड़कर फरार होना पड़ा। 6 साल बाद ये शख्स दिल्ली पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए दोबारा मंजरेआम पर आया, जब वो चांदनी चौक पर मोती बाजार के एक ताजिर के साथ सोने का एक मुआहदा कर रहा था। ये शख्स तो पुलिस से बच निकलने में कामयाब हो गया, लेकिन इसका एक साथी पकड़ा गया और पुलिस ने इससे सोने की 44 ईंटें भी बरामद कर ली। लाहौर से निकलने वाले एक अखबार ने 1977 में इस शख्स को कुछ ऐसे बयान किया: गोल्डन मफरूर एक गैर मामूली शख्स, भेस बदलने का माहिर और लोमड़ी जैसा मक्कार। इस शख्स का नाम पाकिस्तान और इंटरपोल की फहरिस्त में शामिल था और ये अक्सर दिल्ली, दुबई और लंदन का सफ़र किया करता था। और ये शख्स कोई और नहीं है, सेठ आबिद है। सेठ आबिद जो 85 बरस की उम्र में वफात पा चुके हैं। इन्हें पाकिस्तान में गोल्ड किंग की हैसियत से भी जाना जाता था और उनका शुमार इन अमीर तरीन अफराद में भी किया जाता था जिनकी दौलत का इन्हिसार सोने की स्मगलिंग पर था। स्मगलिंग के कारोबार में सोने का बादशाह बनने के लिए किसी को भी सरहद के आर पार अपने नेटवर्क कायम करना होते हैं और रियासती अशरफियाँ और सरहददारी अफसरान के साथ ताल्लुक़ कायम करना भी होते हैं। इसके अलावा माशरे में अपना मुकाम कायम करने के लिए अखलाकी बुनियादों पर खैर सगाली का एक वसी निज़ाम भी कायम करना पड़ता है। सेठ आबिद का अरूज पाकिस्तान और इंडिया की सरहद की तश्कील के साथ ही सामने आया। बकसूर के सरहदी इलाके में पैदा हुए और वहीं पर पले बढ़े, जहां इनके शेख तजारती किबले के मेंबरान हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कलकत्ता से चमड़े की तजारत करते थे। सेठ आबिद सन 1950 में उस वक्त कराची मुंतकिल हो गए जब इनके वालिद ने कराची के सरापा बाजार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहीगीर जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग किया करते थे, इनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग की दुनिया में कदम रखा। 50 की दिहाई के अख्ताम तक इन्होंने एक माहीगीर आसिम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग की और अपनी इजारादारी कायम की। सेठ आबिद का शुमार इन लोगों में होता है जो पाकिस्तानी तनाज़र सोने की स्मगलिंग और स्मगलिंग की मईशत में इंतहाई अहम थे। इनकी ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतज़ामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी ही, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानिब और इससे भी आगे बहुत काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राब्तों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया की सोने की स्मगलिंग पर कायम इजारादारी को ख़त्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियत 1950 की दिहाई के आखिर तक हासिल कर चुके थे, जब इनकी स्मगलिंग का निज़ाम लंदन, दिल्ली और कराची में एजेंट्स की तवज्जो की जानिब मबजूल करवाने और पाकिस्तान और इंडिया के माबैन पंजाब के सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। इब्तदाई तौर पर यह निज़ाम करीबी रिश्तेदारों के नेटवर्क पर मुश्तमिल था। इनके भाई हाजी अशरफ, जो बहुत फरवानी से अरबी ज़बान बोल सकते थे, दुबई में मुकीम थे, जबकि इनके दामाद गुलाम सरवर अक्सर बेशतर दिल्ली जाते थे और सोने के स्मगलर हरबंद लाल से मुलाकात करते थे। सेठ आबिद का नाम पहली बार इंडियन प्रेस में उस वक्त सामने आया जब सन 1963 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी कि पाकिस्तान के गोल्ड किंग के इंडिया में रवाबित हैं, जबकि इनके बहनोई को दिल्ली में सोने की 44 ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया है। ब्रिटिश एयरबेस में काम करने वाले चार्ल्स मेलेनी को सेठ आबिद का बरतानिया में सहूलतकार फर्ज किया गया। सेठ आबिद हर साल हज पर जाते और इसके साथ ही अरब शेख ऑपरेटर्स के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाते। जब इनका स्मगलिंग का कारोबार मज़ीद वसी हुआ तो इन्होंने पंजाब के सरहदी इलाके के देहातों में रहने वाले कुछ एजेंट्स को कुछ सोने की स्मगलिंग की फ्रेंचाइज दी, जिसमें नुमाया तौर पर दिहाल और एवान कम्युनिटी के लोग शामिल थे। सेठ आबिद के दर्जनों हरीफ थे, लेकिन किसी के पास भी इन जैसी सलाहियत, रवाबित और सरमाया नहीं था। इनके बहुत से हरीफों के बरक्स सेठ आबिद पर इनके तवील कैरियर के दौरान इन पर कभी भी फर्द जुर्म आयद नहीं की गई है, हालांकि इनके खिलाफ मुतअद्दिद FIR दर्ज की गई। सन 1950 और 1960 की दिहाई में दुनिया भर में सेठ आबिद की तजारत ने फ़रोग़ पाया, जिसमें कभी कभी इन्हें रियासत की सरपरस्ती भी हासिल होती थी और लाहौर, कराची, दुबई और लंदन में सरमायाकारी और असासों की बदौलत इन्हें पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा दौलतमंद लोगों में शामिल किया गया। 1970 की दिहाई में सेठ आबिद की स्मगलिंग की वसी कार्रवाइयों को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत के दौरान कुछ रुकावटों का सामना भी रहा और इनके कुछ असासों पर कब्जा भी कर लिया गया। सन 1974 में कुछ ऐसा हुआ जो किसी ने न सोचा था।
لاہور شہر میں سیٹھ عابد رہائش گاہ پر پولیس کی ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی گھڑیاں بھی قبضے میں لے لی گئی۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لے لیا، جنہیں غیر قانونی سامان کی نقل و حرکت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اخبارات نے اس خبر کی سرخی کچھ ایسے لگائی: پاکستان کی تاریخ کا اسمگلنگ کا سب سے بڑا کیس، اور پاکستان کے گولڈ کنگ سیٹھ عابد پر عالمی سطح پر مختلف کارروائیوں میں ملوث ہونے کا الزام لگایا گیا۔ وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو نے سیٹھ عابد انٹرنیشنل اسمگلنگ کیس کے لیے خصوصی ٹریبونل قائم کیا۔ اس ٹریبونل نے درجنوں گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے، جبکہ متعدد وارننگز کے باوجود سیٹھ عابد ٹریبونل کے سامنے پیش نہ ہوئے۔ سیٹھ عابد کی گرفتاری کا معاملہ نہ صرف پاکستانیوں کی روزمرہ کی گفتگو کا حصہ بن گیا، بلکہ بھٹو حکومت کے لیے ریاستی ریٹ کا بھی ایک ٹیسٹ کیس بن گیا۔ پاکستان میں انتہائی مطلوب شخص کی تلاش کے لیے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن لانچ کیا گیا، جس میں پاکستانی فوج، پولیس، رینجرز اور نیول گارڈز کی چھاپہ مار ٹیموں کو تشکیل دیا گیا۔ کراچی میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر بھی چھاپہ مارا گیا، جہاں سے بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد کی گئی۔ سن 1977 میں جب کراچی کونسل گارڈ کو یہ اطلاع ملی کہ سیٹھ عابد نارتھ ناظم آباد میں اپنی گرل فرینڈ کو ملنے آ رہے ہیں، تو وہاں بھی چھاپہ مارا گیا، لیکن اس سے پہلے ہی سیٹھ عابد وہاں سے فرار ہو چکے تھے۔ ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنے ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ اس سال دسمبر میں فوجی حکومت کی پریس نے بتایا کہ سیٹھ عابد نے لیفٹیننٹ جنرل جہانزیب ارباب کو جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر ہسپتال کے تجارتی، تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید ہاسپٹل کے برن وارڈ کے لیے 1,91,000 روپے کی بڑی امداد دی تھی۔ سیٹھ عابد کوئی کاروباری مجرم نہیں، بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے، جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی شہرت میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ سیٹھ عابد بین الاقوامی اسمگلنگ کیس پر سن 1985-86 میں پاکستان کی پارلیمنٹ میں بحث ہوئی، اور اس کے بعد چودھری نثار علی کی سربراہی میں قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی NCNA نے اس کیس کی ذمہ داری اٹھائی۔ سن 1986 پاکستان سینٹرل بورڈ آف ریونیو نے 3100 تولہ سونے کی واپسی کی اجازت دی، جسے سن 1958 میں کسٹم حکام نے کراچی ایئرپورٹ پر سیٹھ عابد سے اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ ایرک ہکسبام کے سماجی ڈاکو کی اصلاح پر تنقید کرتے ہیں کہ جب انہوں نے اس بات پر استقلال کیا تھا کہ جرائم کی تاریخ میں چند افراد مجرم کی حیثیت سے بھی بڑھ کر شہری ہیرو بن سکتے ہیں، پاکستانی تناظر میں سیٹھ عابد کو بڑے پیمانے پر ایک ایسے شخص کے طور پر جانا جاتا ہے جس نے پاکستان کے جوہری پروگرام کی ترقی میں معاونت کر کے ایک اسمگلر کی حیثیت کو شہری لیجنڈ میں منتقل کیا۔ بہرے اور گونگے بچوں کے لیے فلاح و بہبود کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے انسان دوست ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹھ عابد نے فلاحی اداروں کو مالی معاونت فراہم کی، جس میں لاہور کا شوکت خانم کینسر ہسپتال بھی شامل ہے۔ اگرچہ سے ٹاؤن ساری زندگی تشہیر سے گریز کیا، لیکن پھر بھی انہیں شہرت ملی۔ ان کا نام قومی سطح پر اس وقت مشہور ہوا جب انہوں نے ایک ٹی وی شو میں نیلامی کے دوران کرکٹر جاوید میاں داد کا شارجہ اننگز میں استقبال ہونے والا بلہ اپنے بیٹے کے لیے 5 لاکھ میں خریدا۔ بعد کی زندگی میں اخباروں کی سرخیاں ان کی مجرمانہ کارروائیوں پر نہیں بنی، بلکہ لاہور میں ان کی زیر ملکیت ایئر لائن ہاؤسنگ سوسائٹی میں ان کے بیٹے سیٹھ حافظ ایاز احمد کے قتل کے باعث وہ پھر سے اخبارات کی زینت بنے۔ پاکستان میں کسی نے بھی ملک کی تاریخ کے ابتدائی حصے میں سیٹھ عابد کی طرح غیر قانونی طریقے سے سرمایہ جمع نہیں کیا تھا۔ اپنی غیر قانونی تجارت کے کیریئر کے دوران ان کے بہت سے کردار تھے: اسمگلر، سونے کا تاجر، اسٹاک مارکیٹ ایکسچینجر، انسان دوست اور سب سے بڑھ کر ریل اسٹیٹ کا ایک بہت بڑا نام۔ 1990 کی دہائی تک وہ لاہور کے مختلف مقامات پر وسیع پراپرٹی رکھنے کی وجہ سے شہر کے سب سے زیادہ وسائل رکھنے والے پراپرٹی ڈیولپر بن کر ابھرے۔ وہ کراچی کی جائیدادوں کے مالک تھے، اور پاناما لیکس میں نام آنے کے بعد انہوں نے اپنے اثاثے برٹش ورجن آئرلینڈ میں منتقل کر دیے تھے۔ اسمگلنگ کی دنیا میں ان کے کارناموں کے بارے میں بہت ساری کہانیاں موجود ہیں۔ اخبارات ان کے بارے میں بہت مشہور بیان، اور یہاں تک کہ سوشل میڈیا آج بھی سیٹھ عابد کو رومانوی بنا کر پیش کرتا ہے اور گلیمر سے بھری زندگی پر بات کی جاتی ہے۔ جب اخبارات نے انہیں بدنام زمانہ پاکستانی سونے کے بادشاہ اسمگلر کی حیثیت سے پیش کیا، تو سیٹھ نے اس کے خلاف احتجاج کیا اور اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے ایک شخص کے طور پر پیش کیا جس نے سونے کو عام لوگوں کی رسائی تک پہنچایا۔
سرحدی کاموں کے بارے میں دنیا کے سامنے اپنے ویژن کو واضح کرتے ہوئے سید عابد کے لاہور کے ایک اخبار کے ایڈیٹر کو بتایا، مجھے سونے کا بدنام کیوں کہا جاتا ہے؟ میں اپنی بیٹی اور بہنوں کی شادی کے لیے سستا سونا فراہم کر رہا ہوں۔ میں معاشرے اور ریاست کے لیے عمدہ خدمات انجام دے رہا ہوں۔ کسی بھی تعریف اور پہچان کے بجائے میں بدنام ہو چکا ہوں۔